وزیر اعظم عمران خان 27 اپریل کو 3 روزہ دورے پر بیجنگ روانہ ہوں گے۔ دورے میں عمران خان چین کے صدر، وزیر اعظم سمیت اعلیٰ قیادت سے ملاقاتیں کریں گے۔ ملاقاتوں میں پاک چین راہداری منصوبے پر بات چیت ہوگی۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کا آئندہ ماہ دورہ چین کا شیڈول طے پائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم 27 اپریل کو 3 روزہ دورے پر بیجنگ روانہ ہوں گے۔ وزیر خارجہ اور وزیر خزانہ سمیت کابینہ کے ارکان بھی ہمراہ ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم دوسرے ون بیلٹ ون روڈ فورم میں شرکت کریں گے۔ فورم میں دنیا بھر سے 100 سے زائد ممالک کے سربراہان بھی شریک ہوں گے۔ وزیر اعظم فورم کے دوران عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے وزیر اعظم چین کے صدر، وزیر اعظم سمیت اعلیٰ قیادت سے ملاقاتیں کریں گے۔ ملاقاتوں میں پاک چین راہداری منصوبے پر بات چیت ہوگی۔ وزیر اعظم عمران خان کو دورے کی دعوت چینی صدر شی جن پنگ نے دی تھی۔ وزیر اعظم عمران خان کو دورے کی دعوت چینی صدر شی جن پنگ نے دی تھی۔ کیا رہے 2 روز قبل چین کی جانب سے پاکستان کو 2 ارب 10 کروڑ ڈالر موصول ہوئے تھے، جس کے بعد زیر مبادلہ کے ذخائر 17 ارب 81 کروڑ ڈالر تک جا پہنچے۔ یاد رہے نومبر 2018 میں وزیر اعظم عمران خان 5 روزہ دورے پر چین گئے تھے۔ دورے کے دوران عمران خان نے چینی صدر اور وزیر اعظم کے علاوہ دیگر عہدیداروں سے ملاقاتیں کی اور ملکی معیشت پر تبادلہ خیال کیا۔